پاکستان میں تنازع پر افغان تاجر پریشان، ٹرکوں پر لدے سبزیاں اور پھل خراب ہونے لگے۔ افغان طالبان کا پاکستان سے تنازع افغان تاجروں کے لیے پریشانی کا سبب بن گیا۔ پاکستان میں داخلے کے منتظر ٹرکوں پر لدی سبزیاں اور پھل گلے سڑنے لگے۔ نقصان کے پیش نظر تاجر افغانستان کی مارکیٹوں میں اپنا مال اونے پونے داموں بیچنے پر مجبور ہو گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ٹنوں کے حساب سے انگور خراب ہونے پر تاجروں کو بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان سے تعلقات بہتر کر کے تجارت بحال کرنے کا مطالبہ زور پکڑ رہا ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے کراچی پورٹ سے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی ٹرانسپورٹیشن روکنے کے احکامات جاری کیے جانے کے بعد کنٹینرز کی طویل قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ سینکڑوں کنٹینرز گاڑیوں پر لوڈ کھڑے ہیں اور سینکڑوں کوئٹہ اور پشاور کے راستوں میں کھڑے ہیں، جبکہ ڈرائیور بارڈر کھلنے کا انتظار کر رہے ہیں۔